वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत खित्ते की सूरत हाल पर इजलास। पेट्रोलियम मसनूआत पर हुकूमती सब्सिडी के निफाज पर पेशरफ्त का जायजा लिया गया। इस मौके पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि मुसाफिर बसों को 1 लाख रुपए माहाना सब्सिडी दी जा रही है। मिनी बस और वैगनों को 40,000 रुपए माहाना सब्सिडी मिलेगी। हुकूमत चाहती है किरायों में इजाफा ना हो। अशिया खुरोनोश की कीमतों में इजाफा रोकने के लिए इकदाम कर रहे हैं। ट्रक 70,000, बड़ी मालबरदार गाड़ियाँ 80,000 रुपए सब्सिडी मिलेगी। शफाफियत के लिए ये रकम डिजिटल वॉलेट्स के जरिए दी जा रही है। सिंध भर में 28 फरवरी वाले किराए बरकरार रखने का फैसला। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का कहना है कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट का किराया नहीं बढ़ेगा। विफाक मुसाफिर बसों को 1 लाख रुपए तक सब्सिडी दे रहा है। बस, मिनी बस, कोस्टर और वैन के किराए नहीं बढ़ने देंगे। सिंध हुकूमत सब्सिडी की मद में 14 अरब रुपए देगी। इंटरसिटी बसों के महंगे डीजल का खर्चा सिंध हुकूमत बर्दाश्त करेगी। ईरान जंग के भयानक नताज निकल रहे हैं। ताजरों से लॉकडाउन के हवाले से बातचीत चल रही है। अगर फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया गया तो जवाब कलकत्ता तक दिया जाएगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का भारत को 2 टोक पैगाम। कहा कि हमारा अज़ली दुश्मन घबराया हुआ है। भारत के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का भरपूर जवाब देंगे। किसी भी जारियत को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। मजीद कहा कि ईरान इसराइल कशीदगी के असरात खित्ते पर पड़ सकते हैं। इससे निमटने के लिए भारी वसाइल दरकार होंगे। वज़ीर दिफा ने सियालकोट में अरबों रुपए के तरक्याती मनसूबों का इफ्तिताह कर दिया। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की रावण में आलमी तबलीगी मरकज़ आमद। तबलीगी इज्तिमा के अकाबरीन से मिले और दीन के लिए उनकी खिदमात को सराहा। गैर मुल्की अकाबरीन का वीज़ों के इजरा में ताउन पर वज़ीर दाखिला से इज़हार तशक्कुर। इस मौके पर मोहसिन नकवी ने कहा कि सालाना इज्तिमा के इनेकाद में भी वज़ारत दाखिला की जानिब से हर मुमकिन ताउन फराहम किया जाएगा। गैर मुल्की वफूद को वीज़ा के हुसूल में मुकम्मल सहूलत फराहम की जाएगी। रवां साल भी एयरपोर्ट्स पर स्पेशल काउंटर्स कायम किए जाएंगे। मरी में बारिशों के बाद लैंडस्लाइडिंग के वाक़यात बढ़ गए। जीका गली में लैंडस्लाइडिंग से कोसर कॉलोनी शदीद मुतासिर। राबता सड़क मुकम्मल तौर पर बंद। मुतअद्दिद घरों को नुकसान पहुंचा। लैंडस्लाइडिंग से दर्जनों दरख्त भी गिर गए। मसाजिद में मुतासरा इलाका खाली करने के ऐलानात। खैबर पख्तूनख्वा में हालिया बारिशों से अमवात की तादाद 45 हो गई। दीवारें और छतें गिरने के वाक़यात में 105 अफराद जख्मी हुए। बारिशों से 60 घर मुकम्मल तबाह। 442 घरों को नुकसान पहुंचा। खैबर के इलाके 84 गढ़ी में छत गिरने से 2 खवातीन जाँ बहक हो गईं। बलूचिस्तान के इलाके काकड़ खरासान में मकान की छत गिरने से 3 बच्चे लुक़मा अजल बन गए। PDMA ने 9 अप्रैल तक मजीद बारिशों की पेशगोई कर दी। और हुंजा में रवायती मौसीकी के साथ चेरी के दिलकश दरख्तों की बहार। जिला हुंजा की वादी गोजाल में दरख्त चेरी के फूलों से छुप गए। रंग और खुशबू के हसीन इम्तजाज से हर तरफ खूबसूरत नज़ारे। गिलमित गोजाल में 3 रोज़ा ब्लॉसम फेस्टिवल का बाकायदा आगाज हो गया। फेस्टिवल में लोक फनकार ने रेबाब पर रवायती धुन छेड़कर फजा में सुर बिखेर दिए। ईरान के मशरिक़ वस्ता में अमरीकी अड्डों पर शदीद हमले। कुवैत के ऑयल सेक्टर कॉम्प्लेक्स पर ड्रोन हमला। तनसीबात में आग लग गई। कुवैत में तेल की अहम तनसीबात पर आग लगने से हर तरफ धुएं के बादल छा गए। ताहाल किसी जानी नुकसान की इत्तला नहीं मिली। बहरीन में अमरीकी पैट्रियट मिसाइल डिफेंस सिस्टम तबाह कर दिया गया। अमरीकी हाई मोबिलिटी आर्टिलरी रॉकेट सिस्टम को भी निशाना बनाया गया। बहरीन की बंदरगाह पर इसराइली माल बरदार जहाज MSC इशिका पर कामयाब हमला। अमरीकी एयरफोर्स के अहम तैयारे और रेडार सिस्टम भी हमलों की जद में आए। UAE में अमरीकी कमांड सेंटर और ओरेकल की तनसीबात को शदीद नुकसान पहुंचा। ईरान की एटमी तनसीबात पर हमलों पर अमरीका और इसराइल को वार्निंग।
ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا کہنا ہے کہ تابکاری کا اخراج ہوا تو خلیج میں بھی زندگی ختم ہو جائے گی۔ وہ شہر میں ایٹمی تنصیبات پر اب تک 4 بار بمباری ہو چکی۔ پیٹروکیمیکل تنصیبات پر حملے دشمن کے مقاصد کو ظاہر کرتے ہیں۔ ایرانی وزیر خارجہ نے اقوام متحدہ اور سلامتی کونسل کو خط بھی لکھ دیا، موقف اختیار کیا کہ ایٹمی مراکز پر حملوں سے خطے میں تابکاری کے پھیلاؤ کا سنگین خطرہ ہے۔ وہ شہر اور نیتنز میں تابکاری بڑے انسانی المیے کا سبب بن سکتی ہے۔ ادھر بین الاقوامی ایٹمی توانائی ایجنسی کے سابق سربراہ محمد البرادعی کا ٹرمپ کے الٹیمیٹم پر اظہار تشویش، بولے خدشہ ہے ٹرمپ پورے خطے کو آگ کے گولے میں نہ بدل دے، جنگ روکنے کے لیے خلیجی ممالک سے جو کچھ ہو سکتا ہے کریں۔ کیا اقوام متحدہ، یورپ، روس، چین ٹرمپ کو روکنے کے لیے کچھ نہیں کر سکتے؟ حزب اللہ کے اسرائیل کے شہر صفد اور میرون کے ایئر بیس پر راکٹ میزائل حملے۔ خبر ایجنسی کے مطابق جنوبی لبنان میں لڑائی کے دوران اسرائیلی فوجی ہلاک ہو گیا۔ ہلاک اسرائیلی فوجی کا تعلق ایلیٹ کمانڈو یونٹ سے تھا۔ لبنان سرحد پر حزب اللہ کا اسرائیلی فوجیوں پر ڈرون حملہ، ٹینکوں کو بھی نشانہ بنایا۔ شمالی اسرائیل پر بھی حملے، سرحدی علاقوں میں سائرن بج اٹھے، ڈرون حملوں میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ دوسری جانب حزب اللہ کی طاقت سے اسرائیلی فوج کو حیران کر دیا۔ اسرائیلی کمانڈر نے اعتراف کیا کہ حزب اللہ 6 ماہ تک روزانہ 500 راکٹ داغ سکتا ہے۔ حزب اللہ کے بارے سوچا کچھ تھا اور حقیقت کچھ اور نکلی۔ اسرائیل نے ایران کی توانائی تنصیبات اور بجلی گھروں پر بڑے حملوں کی تیاری مکمل کر لی۔ امریکی میڈیا کا دعویٰ، میڈیا رپورٹ کے مطابق ایرانی انفراسٹرکچر پر حملے کا فیصلہ 1 ہفتے کے اندر متوقع۔ صدر ٹرمپ کے قریبی مشیروں کا ایران کے انفراسٹرکچر اور سڑکوں کو نشانہ بنانے کا مشورہ۔ امریکی وزیر جنگ پیٹ ہیگزٹ نے کہا، توانائی کے نظام پر ضرب سے ایران کی میزائل طاقت مفلوج ہو جائے گی۔ ایران کے پاور پلانٹس اور روڈ نیٹ ورک کو فوجی اہداف میں شامل کیا جانا چاہیے۔ توانائی نظام پر حملوں سے ایران کی ڈرون اور میزائل صلاحیتوں کو روکا جا سکتا ہے۔ پاکستان کے لیبنان میں اقوام متحدہ امن فورس پر حملے کی مذمت۔ اقوام متحدہ میں پاکستانی مشن نے کہا، امن دستے پر اسرائیلی حملے میں 3 انڈونیشین فوجی زخمی ہوئے۔ اقوام متحدہ کے امن دستوں پر مسلسل حملے قابل مذمت ہیں۔ 1 ہفتے کے دوران انڈونیشین امن دستے پر تیسرا بڑا حملہ کیا گیا۔ پاکستان انڈونیشیا کی حکومت زخمیوں کے اہل خانہ سے اظہار یکجہتی کرتا ہے۔ ایران کا پاکستان کی امن کوششوں پر مکمل اعتماد کا اظہار۔ ایران پاکستان کی جنگ بندی کی کوششوں کا شکر گزار ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا کہنا ہے کہ ہم نے مذاکرات کے لیے اسلام آباد جانے سے کبھی انکار نہیں کیا۔ امریکی میڈیا پر ایرانی مواقف کو غلط انداز میں پیش کیا جا رہا ہے۔ غیر قانونی جنگ کے حتمی اور پائیدار خاتمے کی شرائط کی فکر ہے۔ ایران نے مذاکرات کے دروازے بند نہیں کیے۔ عباس عراقچی نے تہران میں لہرائے جانے والے پاکستانی پرچم کی ویڈیو بھی شیئر کر دی۔ ایرانی وزیر خارجہ نے سوشل میڈیا پر پاکستان زندہ باد بھی لکھا۔ پاکستان کا ایرانی وزیر خارجہ کے بیان کا خیر مقدم۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کی وضاحت کا شکریہ ادا کیا، کہا کہ میرے عزیز بھائی، آپ کی وضاحت کی دل سے قدر کرتا ہوں۔ خلیجی جنگ کے خاتمے کے لیے پاکستان کی مخلصانہ سفارتی کوششوں کی پذیرائی۔ بھارتی جریدے فرسٹ پوسٹ نے بھی ایران کو مشکل صورتحال سے نکالنے کے لیے پاکستان کی مخلصانہ کوششوں کا اعتراف کر لیا۔ فرسٹ پوسٹ کے مطابق پاکستانی دفتر خارجہ نے چیلنجز کے باوجود ڈائیلاگ و سفارتکاری کے لیے عزم کا اظہار کیا۔ مصر، ترکیہ اور سعودی عرب نے بھی امریکہ ایران رابطے میں پاکستان کے قائدانہ کردار کو سراہا۔ چاروں ممالک کے وزرائے خارجہ کے اجلاس سے پاکستان نے سفارتی کامیابی حاصل کی۔ پاکستان کی سفارتی کوششوں سے ایران بھی مطمئن رہا۔ ایران نے پاکستانی جہازوں کو آبنائے ہرمز سے گزرنے کی اجازت دے کر پاکستان پر اعتماد کا اظہار کیا۔